نے سپرے لکھی ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ پی ایچ ڈی ڈاکٹروں کے درمیان ایک پی جی کا اسٹوڈنٹ بیٹھا ہوا ہے, تو جیسا بھی ہو اسے برداشت کیجیے گا. بیٹی کے نام سے, میری ایک بیٹی ہے اس کے نام سے, اس کے والے سے میں نے لکھا ہے. میں مریم اس کو کہتا ہوں, میں مریم اس کو کہتا ہوں, وہ دل میں میرے رہتی ہے. میں مریم اس کو کہتا ہوں, وہ دل میں میرے رہتی ہے, میری بیٹی میری دنیا, حاصل مجھ کو میری دنیا. گلشن گلشن اس کی باتیں, گلشن گلشن اس کی باتیں, میرے دل میں اس کی یادیں, اس کی آنکھیں اس کا چہرہ, اس کی آنکھیں اس کا چہرہ, اس کے عارض روشن روشن, اس کا ہنسنا باتیں کرنا, اس کا ہنسنا باتیں کرنا, میرے کانوں میں رس گولے. ہاں ٹوٹا پھوٹا ہارا میں, ہاں ٹوٹا پھوٹا ہارا میں, اپنے گھر جب آ جاتا ہوں اور بوسہ دے کر ماتھے پر, اور بوسہ دے کر ماتھے پر میں اپنی شفقت دیتا ہوں, رکھ کر سر کو سرہانے پر, رکھ کر سر کو سرہانے پر, سوچوں میں گم ہو جاتا ہوں اور سپنے اس کے آتے ہیں, اور سپنے اس کے آتے ہیں, جو اکثر دیکھا کرتا ہوں. کرنے تارے کلیاں دیکھی, کرنے تارے کلیاں دیکھی, پریوں جیسی صورت اس کی ہے, اس کی ماں کے پیروں میں, ہاں ہے اس کی ماں کے پیروں میں, اس کی دنیا اس کی دولت, اس کا رونا دل کو توڑے, اس کا رونا دل کو توڑے, اس کی خفگی سے ڈرتا ہوں, اس کی خفگی سے ڈرتا ہوں, اس کی قسمت کا جب سوچوں, اس کی قسمت کا جب سوچوں, رب کی رحمت کو پھر دیکھوں. شاہ جی یہ میری ایک چھوٹی سی کوشش ہے, میں آپ کی توجہ چاہوں گا. غیرت سے جھک جائیں نظریں, غیرت سے جھک جائیں نظریں, کربل میں ایک بیٹی روئی. غیرت سے جھک جائیں نظریں, کربل میں ایک بیٹی روئی, ریگستانوں میں ننگے پیروں, ریگستانوں میں ننگے پیروں, گرمی میں وہ چلتی ہوگی, پھرنا کربل کی دھرتی پر, پھرنا کربل کی دھرتی پر, ایسا منظر دنیا دیکھے. فاسق فاجر ظالم قاتل, فاسق فاجر ظالم قاتل, کوئی جیتا کوئی ہارا, ہارا جس نے سب کچھ اپنا, ہارا جس نے سب کچھ اپنا, محشر تک ہے وہی جیتا, ہارا جس نے سب کچھ اپنا, محشر تک ہے وہی جیتا, جس کا دل نہ اس پر رویا, جس کا دل نہ اس پر رویا, مومن بن کر کافر ہویا. السلام.